अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। नोटिफिकेशन को किसी और ने नहीं, हुकूमत ने मुतनाज़ बनाया है। उसके बाद शहजाद इकबाल साहब कहते हैं कि अफवाहें हैं कि अंदरूनी तौर पर कुछ इख्तलाफात हैं कि CDF एयर चीफ और नेवल चीफ के दरमियान चेन ऑफ कमांड और कमांडिंग अथॉरिटी कैसे होगी। अगर स्ट्रेटजिक कमांड का सरबराह 4 स्टार होगा तो क्या वो एयर चीफ और आर्मी चीफ के बराबर होगा। कहा जा रहा है कि इस पर कुछ इख्तलाफात हैं या ये मामला अभी तक सेटल नहीं हो रहा, ये कहना है शहजाद इकबाल साहब का। फिर शहजाद इकबाल साहब कहते हैं कि CDF की अथॉरिटी और रोल, जिम्मेदारियों और जॉब डिस्क्रिप्शन के हवाले से अभी चमगोइयाँ हो रही हैं और कहा जा रहा है कि इसके ऊपर भी कुछ चीज़ें अभी सेटल नहीं हुई कि जो CDF हैं वो उनकी जिम्मेदारियाँ क्या होंगी, जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होगी, अथॉरिटी क्या होगी, ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद शहजाद इकबाल साहब कहते हैं कि एक हुकूमती सोर्स के मुताबिक कुछ चीज़ें अभी सेटल नहीं हुई जिस पर फ़ौज की अपनी वर्किंग है। उन्होंने फ़ौज ने फैसला करना है कि CDF का रोल और जिम्मेदारियाँ क्या होंगी, पर्क्स एंड प्रिविलेजेस का फैसला होना है। जैसे ही ये चीज़ें सेटल होंगी तो फैसला तो नोटिफिकेशन हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको अर्ज़ कर दूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है वो चीज़, और वो है कि राना सनोला साहब जो हैं इन्होंने 15 नवंबर को नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में एक बात की थी। इन्होंने नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में 15 नवंबर को कहा था कि ये जो CDF का मामला है, ये जो 27 तरमीम के बाद ये बहुत एक सेंसिटिव मामला है, ये बहुत अहम मामला है। और इन्होंने ये कहा था कि 17 नवंबर तक नोटिफिकेशन जो है वो हो जाएगा, यानी इन्होंने कहा था कि 1 से 2 दिन में ये मामला सेटल हो जाएगा। अच्छा, तो इन्होंने कहा था कि 1 से 2 दिन में जो है ये मामला जो है वो सॉर्ट आउट हो जाएगा, लेकिन अभी तक बहरहाल ये मामला जो है वो सॉर्ट आउट नहीं हुआ। 17 नवंबर तक होना था और इन्होंने कहा था कि ये मामला बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैं आपको ज़रा, अगर आप इजाज़त दें, मैं आपको सुनवा भी दूं। ये 1 मिनट का है कि इन्होंने राना सनोला साहब ने 15 नवंबर को नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में क्या कहा था, ताकि आपको ज़रा मामले की हसासियत का अंदाज़ा हो कि मामला कितना हसास हो चुका है। अच्छा, राना सनोला साहब, जो फील्ड मार्शल साहब की तैनाती है वो अब नया नोटिफिकेशन आप जारी करेंगे फॉर नेक्स्ट 5 ईयर्स, ऐसे ही है? जी देखिए, ये आफ्टर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ये एक न्यू और फ्रेश अपॉइंटमेंट होगी और उसका नोटिफिकेशन जारी होगा। और वो कब तक इम्कान है कि आप करें? मेरा ख्याल है कि क्योंकि ये एक यानी अगले 1-2 रोज में हो सकता है, आर्म्ड फोर्सेस का और सिक्योरिटी रिलेटेड मसला है, ये एज सुन एज पॉसिबल जो है वो होना चाहिए। एज सुन एज पॉसिबल मतलब फौरी तौर पर, ये किसी वक्त हो सकता है? ये फौरी तौर पर होना चाहिए और मेरा ख्याल अगले 1-2 दिन में ये हो जाएगा। अगले 1-2 दिन में हो जाएगा। अगर 5 साल के लिए तैनाती होगी तो 2030 वो फ्रेश अपॉइंटमेंट होगी और वो फ्रेश और न्यू अपॉइंटमेंट जो है वो ऑलरेडी जो है वो आर्मी एक्ट में मौजूद है कि वो 5 साल के लिए होगी। और जो एयरफोर्स और नेवी के सरबराह हैं उनकी जो है वो फ्रेश अपॉइंटमेंट नहीं होगी, क्योंकि ये फ्रेश अपॉइंटमेंट इसलिए होगी कि अब उनको जो है वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो ऑफिस क्रिएट किया उसको जो है वो इनकॉर्पोरेट करना है और उनका जो है वो फ्रेश अपॉइंटमेंट जो है वो इसलिए ज़रूरी है। अच्छा, राना सनोला साहब, जो अब आपने देखा कि 15 नवंबर को राना सनोला ने कहा था कि ये 17 नवंबर तक हो जाएगा, 1-2 दिन में, 16 या 17 नवंबर को, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। ये ज़ीशान नूर साहब बड़े एक्टिव हैं ट्विटर पे, उन्होंने ये क्लिप निकाल के और लगाया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इसी तरह से शहजाद इकबाल साहब ने जो है वो एक और चीज़ कही थी, वो शायद मैं शहजाद इकबाल साहब की जो है वो मैं ट्वीट खैर नहीं कर सका। तो खैर शहजाद इकबाल साहब ने कहा कि हाँ, शहजाद इकबाल साहब ने कहा कि अफवाहें हैं कि हुकूमत सोच विचार कर रही है कि CDF को 2022 से 5 साल देने हैं या 2025 से। तो ये भी एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट मामला है। तो बहरहाल जी, इस पे हम अभी मज़ीद भी बात करते हैं और कि ये क्या होगा आगे चल के, इस पे बात करते हैं नोटिफिकेशन वाले मामले पर। दूसरा मामला है इमरान खान साहब से उनकी फैमिली से की मुलाकात का दिन है और जो है वो KP में जो मोटरवे के ऊपर एक रैली भी होगी, पेशावर टूल प्लाजे से लेके और सबाबी तक, और उसमें अहमद न्याजी और KP की तंजीम, बहुत से अहम रहनुमा और ख़ास तौर पे अहम रहनुमाओं से ज़्यादा PTI के वर्कर्स होंगे, क्योंकि मामला ये है कि जो MNAs MPs हैं वो तो होंगे अडियाला के बाहर, तो वहाँ पे कारकुनान की तादाद और तंजीम की तादाद जो है वो तंजीमी अहदेदारान की तादाद ज़्यादा होगी।
اچھا MNAs MPs نے پہلے اسلام آباد اکٹھے ہونا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر, اس کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے. اس کے بعد انہوں نے جانا ہے اڈیالہ کے باہر بھی بہت سخت 700-800 سیکیورٹی اہلکار ہوں گے اور بہت سختی ہوگی. جوائنٹ سیشن بلا لیا ہے, قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس بلا لیا ہے. اب اس جوائنٹ سیشن کا مقصد کیا ہے؟ یہ تھریٹ کیا جا رہا ہے PTI کو کہ اگر کل یہ موٹر وے بند کریں گے تو کل گورنر راج لگا دیا جائے گا, کیونکہ گورنر راج جب لگایا جائے گا تو اس کے ساتھ ہی مشترکہ اجلاس سے جو گورنر راج لگانے کا جو فیصلہ ہے اس کو انڈورس کروا لیا جائے گا, کیونکہ اس کو وہاں سے جو ہے وہ اس کی منظوری جو ہے وہ ضروری ہے. تو اس لیے PTI کو ڈرایا جا رہا ہے. لیکن سہیل آفریدی بھی اس حوالے سے جو ہے وہ تیاریاں کر رہے ہیں, اور کل رات بھی ہم پشاور تھے اور ہماری وہاں پہ ملاقات بھی ہوئی سہیل آفریدی صاحب سے. کل رات ہی کچھ چیزیں پتہ چل گئی تھیں جو میں نے اور رسول اللہ خان صاحب نے اپنے ولاگز میں بتائی تھیں. سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ ان کو اندازہ ہے کہ یہ گورنر راج لگا سکتے ہیں, تو اس وجہ سے سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ کے باہر سہیل آفریدی صاحب نہیں آئیں گے. اور سہیل آفریدی صاحب اڈیالہ کے باہر اس لیے نہیں آئیں گے کیونکہ سہیل آفریدی صاحب ایک ان کی ملاقات کا دن نہیں ہے اور عمران خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات کا دن ہے, اور دوسرا یہ جو چیز چل رہی ہے کہ ایک بڑا اقدام ہو سکتا ہے گورنر راج کے حوالے سے, تو اس لیے سہیل آفریدی صاحب پشاور میں موجود رہیں گے, جو میری آخری اطلاع ہے. اب اس کے بعد کوئی ان کا فیصلہ بدل جائے تو وہ ایک الگ بات ہے. کل رات انہوں نے ہمیں بہت ساری چیزیں بتائی تھیں جو ان کے نوٹس میں ہیں, جس کے خلاف وہ چیزیں تیار کر رہے ہیں. اور سہیل آفریدی صاحب نے آج آن ریکارڈ بھی کوئی بیان دیا ہے, میں ٹویٹر پہ دیکھ رہا تھا, میں ان کی سپیچ تو نہیں سن سکا, لیکن سہیل آفریدی صاحب جو ہیں انہوں نے ہمیں کہا کہ اگر یہ گورنر راج لگائیں گے تو یہ ان کی اس نظام کی آخری غلطی ہوگی, اور انہوں نے کہا کہ اس نظام کی ایسی کی تیسی پھر جائے گی KP کے اندر, اور KP کے اندر بہت سخت ری ایکشن آئے گا. اگر ان کو کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ ری ایکشن نہیں آئے گا تو یہ لگا کے دیکھیں, لگ پتہ جائے گا. وہ کہہ رہے ہیں میں تو چاہتا ہوں کہ یہ لگائیں گورنر راج, ان کو پتہ چلے, ان کو ان کی حیثیت اور اوقات کا پتہ چلے, ان کو پتہ چلے کہ KP کے اندر صورتحال گراؤنڈ پر ہے کیا. تو انہوں نے ایک بات سہیل آفریدی صاحب نے کہی تھی جس کو کل میرا خیال ہے کہ وسیم ملک صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہوا تھا. سہیل آفریدی صاحب نے ایک ملاقات میں, صحافیوں کے ساتھ ملاقات میں, اب مجھے یاد نہیں ہے کہ وہ اینکرز کے ساتھ ملاقات تھی یا بیٹ رپورٹرز کے ساتھ تھی یا وہ کس کے ساتھ ملاقات تھی, یا وہ جو میڈیا کے لوگ جو جبری طور پر گمشدہ کیے گئے یا آفیئر کیے گئے ان کے ساتھ ملاقات تھی. کسی ایک ملاقات میں سہیل آفریدی صاحب نے ایک بہت امپورٹنٹ بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ دیکھیں ہم وہ لوگ ہیں جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں, ہم وہ لوگ ہیں جن کے خون میں پاکستان کی محبت شامل ہے, ہم پاکستانی ہیں. اور یہ بھی انہوں نے کہا تھا, یہ تو آپ کو یاد ہی ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے بڑی تکلیف ہوئی جب اڈیالہ جیل کے باہر جن کو بھیجا جاتا ہے مجھ سے سوال کرنے کے لیے, تو سوال کروانے والوں نے سوال مجھ سے یہ کروایا کہ آپ کیوں پاکستان سے الگ ہونا چاہتے ہیں. تو سہیل آفریدی نے کہا کہ مجھے بہت دکھ پہنچا, بہت تکلیف ہوئی یہ سوال سن کر کہ یہ سوال کروانے والوں کی سوچ کیا ہے کہ وہ ہمیں پاکستان سے الگ کرنا چاہتے ہیں. ہم پاکستان کے بارے میں کوئی تو سوچ بھی نہیں سکتے پاکستان کے خلاف بات کرنے کے حوالے سے. لیکن انہوں نے کہا کہ جو سوال کروانے والے ہیں ان کی گھٹیا سوچ دیکھیں کہ وہ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو پاکستان سے الگ ہونا چاہتے ہیں, یعنی ان کی مینٹیلٹی دیکھیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ایسے حالات پیدا کر دیں کہ خدا نخواستہ 1971 جیسا کوئی سانحہ ہو, لیکن انہوں نے کہا ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. پاکستان ہمارا ہے اور ہمیں عمران خان سے عشق اس وجہ سے ہے کہ ہمیں پاکستان سے عشق ہے, اور جس کو جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہے ہمیں اس سے عشق ہے. تو کیونکہ اس وقت پولیٹیکل لیڈرز میں سے عمران خان ہی سب سے زیادہ مخلص ہے پاکستان کے ساتھ, تو ہمیں اس لیے عمران خان سے محبت اور عشق ہے. تو سہیل آفریدی صاحب نے کہا, انہوں نے کہا کہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہم وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے خلاف ایک لفظ نہیں سنتے, جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں, جو عشق کرتے ہیں, جو پرچم کا احترام کرتے ہیں, جو قومی ترانے کا احترام کرتے ہیں. لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں یہ جو کچھ ہمارے خلاف سازشیں کرنے والے اور کروانے والے ہیں کہ اگر ہم ہٹ جائیں یا ہمیں ہٹا دیا جائے تو پھر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ KP میں نہ نون لیگ کے اندر لوگ, انہوں نے کہا اگر PTI کو آپ مائنس کر دیں, PTI کو KP سے فارغ کر دیں, تو کیا یہ لوگ نون لیگ میں چلے جائیں گے, کیا یہ لوگ پیپلز پارٹی میں چلے جائیں گے, کیا یہ JUIF میں چلے جائیں گے, کیا یہ ANP میں چلے جائیں گے. انہوں نے کہا نہیں, یہ لوگ پتہ ہے سب کو کہ کہاں جائیں گے. پھر یہ اس طرف جائیں گے کہ نہ پاکستان کے پرچم کا احترام ہوگا, نہ قومی ترانے کے لیے کوئی کھڑا ہوگا. انہوں نے کہا کہ آپ خود ایسی چیزیں کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں ہٹا رہے ہیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.